حالیہ شہر اور اس کے گرد و نواح میں گزشتہ 2 روز سے وقفہ وقفہ کے ساتھ ہلکی اور کبھی مسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اس مسلسل برستی بارش نے جانشیبی علاقوں میں پانی بھر دیا، وہی کھڑی فصلوں کو بھی ضرورت سے زیادہ سراب کر دیا، جس کی وجہ سے گندم کی فصل کو شدید خطرات لاحق ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ رم جم گرتی بوندیں دن رات کانوں کو لبھانے والے ملہار کے سروں میں گیت گنگناتی رہیں۔ کالی گٹاؤں نے جارحانہ انداز میں بڑھتی ہوئی گرمی کے قدم بھی روک دیے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہباز مغل، سٹی نیوز، پھالیا۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔